इस गाय की जिसामत और खूबसूरती देख रहे हो? सुल्तान ने कहा। जी हुजूर, बिल्कुल सुल्तान की तरह ये गाय भी अपनी खूबसूरती और जिसामत में अपनी मिसाल आप है। वजीर आजम ने जवाब दिया, सारी सल्तनत में सिपाहियों को दौड़ा दो, मुझे ऐसी खूबसूरती और जिसामत की माइल औरत चाहिए। फौरन से ऐसी फरबा औरत जो जवानी से भरपूर हो मेरे हरम में हाजिर करो, वरना तुम्हारी गर्दन सलामत नहीं रहेगी। अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, स्टूडियो वन की एक और मुनफरिद इल्मी और मालूमाती वीडियो में आप सबको खुश आमदीद। हमारी आज की वीडियो खिलाफत उस्मानिया के एक ऐसे सुल्तान के बारे में है जिसने उम्र का बेशतर हिस्सा एक पिंजरे में गुजारा। हर वक्त सर पर मंडलाती मौत के खौफ ने इसे जहनी मरीज बना दिया, और फिर जब ये शख्स सुल्तान बना तो इसकी जिनसी लज़्ज़तों, फहाशी और जुल्म की दास्तानें पूरी सल्तनत उस्मानिया में फैल गईं। अगर कनीज़ों से जिनसी अमल करने और फिर इनको कत्ल करने की कोई फहरिस्त बने तो इस सुल्तान का नाम सबसे ऊपर लिखा जाएगा। दोस्तों, खिलाफत उस्मानिया का ये अयाश तरीन सुल्तान कौन था और इसकी ज़िंदगी से मुतल्लिक मज़ीद हक़ाइक़ बताने से पहले हम आप सब दोस्तों से गुजारिश करते हैं कि जिन दोस्तों ने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया वो बराए मेहरबानी ज़रूर सब्सक्राइब कर लें। खिलाफत उस्मानिया के इस सुल्तान का नाम था सुल्तान इब्राहीम अव्वल। सुल्तान इब्राहीम 5 नवंबर 1615 में कुस्तुनतुनिया में पैदा हुआ। इब्राहीम अपने वालिद सुल्तान अहमद अव्वल का 12वां बेटा था। इसकी वालदा का नाम कोसम सुल्तान था, जो खिलाफत उस्मानिया की चंद एक मशहूर तरीन खवातीन में से एक है। इसके वालिद सुल्तान अहमद अव्वल की वफात के बाद इसके भाइयों में इक्तदार हासिल करने की एक जंग चल पड़ी। हर भाई अपने आप को खिलाफत उस्मानिया के तख्त का असल हकदार समझता था। बिल आखिर मुराद चहारम सुल्तान बना और इसने बाकी भाइयों को सिवाय इब्राहीम के मुख्तलिफ साजिशें करके कत्ल करवा दिया। मुराद चहारम के लिए इब्राहीम कोई खतरा न था, क्योंकि इसने अपने सगे भाई इब्राहीम को इसके बचपन ही में एक पिंजरे में कैद करवा दिया था। कैद और हर वक्त मौत के खौफ ने इब्राहीम को एक जहनी मरीज बना दिया था। दोस्तों, क्या मुसलसल कैद और मौत का खौफ वाकई ही में इंसान को एक जहनी मरीज बना देता है? हाँ या नहीं? अपना जवाब हमें कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं। जब मुराद चहारम बिस्तरे मर्ग पर पहुंचा तो इसे फिक्र लाहक हो गई कि इसके मरने के बाद खिलाफत कहीं इब्राहीम के हाथ में न चली जाए। अब एक नीम पागल सल्तनत के क्या उमूर चला सकता था? ये सोचकर मुराद चहारम ने इब्राहीम के कत्ल का हुक्म जारी कर दिया, मगर इसकी वालदा कोसम सुल्तान ने इसके हुक्म पर अमल करने से सबको रोक दिया। मुराद चल बसा और कानून के मुताबिक इब्राहीम अव्वल सल्तनत उस्मानिया का सुल्तान बन बैठा। जब वजीर आजम और दीगर वज़रा इब्राहीम के पिंजरे के पास इसके सुल्तान बनने की खबर लेकर गए तो बेचारा इब्राहीम डर गया। इसने पिंजरे से बाहर आने से साफ इनकार कर दिया। इसे लगा कि ये तमाम वज़रा इसके साथ झूठ बोल रहे हैं कि मुराद मर चुका है और अब वो सुल्तान है और ये लोग इसे कत्ल कर देंगे। बिल आखिर माँ कोसम सुल्तान खुद आई और आकर अपने बेटे इब्राहीम को समझाया। इब्राहीम को पहले तो कुछ दिन अपने सुल्तान बनने का यकीन ही ना हुआ। फिर जैसे जैसे दिन गुजरे इब्राहीम अव्वल ने बतौर सुल्तान अपनी महरूमियां दूर करना शुरू कर दी। सबसे पहले इसने अपना हरम कनीज़ों की एक बड़ी तादाद से भर दिया। इब्राहीम 8 साल का था जब इसके भाई मुराद ने इसे कैद कर दिया था। एक लंबे अरसे तक इब्राहीम औरत की कुर्बत से बिल्कुल नाआशना रहा। चुनाचे जब इसका वक्त आया तो इसका बस नहीं चलता था कि हर औरत को अपने बिस्तर पर ले आए। कहते हैं कि जब इब्राहीम पहली बार शाही हरम में दाखिल हुआ तो एक बड़ी तादाद में मौजूद शाही कनीज़ों को देखकर वो खुशी से नाचने और गाने लगा। इब्राहीम अव्वल का हरम खूबसूरत औरतों से भरा रहता था और रोज इस हरम में किसी नई कनीज़ का इजाफा होता जाता। इब्राहीम के सर पर जिनसी हवस इस कदर सवार थी कि वो एक दिन में 24 कनीज़ों के साथ हम बिस्तरी करता। इब्राहीम की माँ कोसम सुल्तान खुद अपने बेटे को रोज कोई ना कोई कुंवारी लड़की पेश करती। दोस्तों, क्या कोई माँ अपने बेटे के साथ ऐसा भी कर सकती है? हाँ या नहीं? अपना जवाब हमें कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं। अमूर सल्तनत में इब्राहीम को कोई खास दिलचस्पी न थी, इसलिए हुकूमती अमूर इसकी माँ कोसम सुल्तान खुद देखती थी। इब्राहीम सुल्तान महल में किसी भी जगह, किसी भी वक्त, किसी भी कनीज के साथ जिनसी अमल शुरू कर देता। वो ये भी ना ख्याल करता कि कहीं कोई इसे देख तो नहीं रहा।
اس کے شاہی کمرے میں ہر طرف شیشے لگے ہوئے تھے۔ ان شیشوں میں ابراہیم سلطان کا خود کو اپنی کنیز کے ساتھ جنسی عمل کرتے دیکھنا بڑا پسند تھا۔ ابراہیم اکثر اپنی کنیزوں کو شاہی باغ میں لے جاتا، ان کو حکم دیتا کہ سب اپنے کپڑے اتار دیں۔ پھر ابراہیم ان برہنہ کنیزوں کے ساتھ بھاگتا، دوڑتا اور خوش ہوتا۔ 23 برس کی محرومیاں اپنا اثر دکھا رہی تھیں اور ابراہیم سلطان کو اس کی خبر بھی نہ تھی۔ اس کے نزدیک یہ عیش و عشرت ہی زندگی تھی۔ ابراہیم روز کسی نئی لڑکی کی طاق میں رہتا۔ اس کے قریبی وزراء نے تو اپنی خواتین کو اس عیاش کے سامنے آنے سے بھی منع کیا ہوا تھا۔ ایک دن ابراہیم کی نظر اس کے مفتی اعظم کی جوان اور نہایت خوبصورت بیٹی پر پڑ گئی۔ ابراہیم نے فوری طور پر مفتی اعظم کو حکم دیا کہ وہ اپنی بیٹی اس کے حرم میں بھیج دے۔ مفتی اعظم نے یہ بات ماننے سے صاف انکار کر دیا۔ ابراہیم انکار سن کر شدید غصے میں آ گیا۔ اس نے مفتی اعظم کی بیٹی کو اغوا کر لیا اور اپنے حرم میں لے آیا۔ اس بیچاری لڑکی سے ابراہیم سلطان کئی دنوں تک زیادتی کرتا رہا۔ جب ابراہیم نے پوری طرح اس لڑکی کی جوانی نوچ کھائی تو پھر اسے واپس اس کے گھر بھیج دیا۔ اپنی مختلف کنیزوں سے ابراہیم اول کے 18 بچے تھے۔ ابراہیم اول کا اپنی ایک کنیز خاص طورخان سے ایک بیٹا پیدا ہوا جس کا نام محمد تھا۔ محمد کی دیکھ بھال کے لیے طورخان نے ایک آیا کو ملازمت پر رکھا۔ ابراہیم اول نے اس آیا کو بھی نہ بخشا اور اس کو بھی اپنی جنسی ہوس کا نشانہ بنا ڈالا۔ اس بات پر ابراہیم اور طورخان میں جھگڑا ہوا، جس پر ابراہیم اتنے غصے میں آیا کہ اپنے ہی بیٹے محمد کو اٹھا کر تالاب میں پھینک دیا۔ محمد کی خوش قسمتی تھی کہ وہ زندہ بچ گیا۔ دوستو، کیا کوئی باپ اس قدر بھی ظالم ہو سکتا ہے؟ ہاں یا نہیں؟ اپنا جواب ہمیں کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائیں۔ ایک عرصے تک ایک خاص جسامت کی خواتین کے ساتھ ہم بستری کر کر کے ابراہیم کا دل بھر گیا۔ اسی عرصے میں ایک دن ابراہیم کی نظر ایک خوبصورت جسامت کی جوان گائے پر پڑ گئی۔ ابراہیم کے ذہن میں آیا کہ شاید کسی موٹی جسامت والی عورت سے زیادہ جنسی لذت حاصل کی جا سکتی ہوگی۔ چنانچہ اس نے اپنے وزیر اعظم قبودان یوسف پاشا کو حکم دیا کہ وہ ایسی موٹی جسامت کی کوئی عورت ڈھونڈ کر لائے۔ تلاش شروع ہوئی تو بالآخر آرمینیا سے ایک عورت کو خرید کر سلطان کے سامنے پیش کیا گیا۔ بقول تاریخ نویسوں کے اس عورت کا نام شکر پارا تھا اور اس کا وزن تقریباً 150 کلو گرام تھا۔ ابراہیم شکر پارا سے بہت خوش ہوا اور اسے اپنی کنیز خاص کا عہدہ بھی عنایت کر دیا۔ اب ابراہیم اول کے حرم میں شکر پارا کا راج چلنے لگا۔ ایک دن شکر پارا نے ابراہیم سلطان کو خبر دی کہ اس کے خیال میں اس کے حرم کی کچھ کنیزوں کے اور مردوں سے بھی جسمانی تعلقات ہیں۔ یہ بات سن کر ابراہیم آگ بگولا ہو گیا۔ اس نے حرم کے سرپرست خواجہ سرا کو حکم دیا کہ وہ تحقیقات کرے اور پتہ لگائے کہ کن کن کنیزوں کے اور مردوں کے ساتھ بھی تعلقات ہیں۔ اب اس خواجہ سرا نے ہر کنیز سے پوچھ گچھ کی، حتیٰ کہ ان کو مارا پیٹا بھی، مگر کوئی نام نہ سامنے آیا۔ اس پر ابراہیم اول کا غصہ آسمان چھونے لگا۔ اس نے حکم دیا کہ تمام کی تمام کنیزوں کو سوائے شکر پارا اور طورخان کے سمندر میں پھینک دیا جائے۔ سلطان کے حکم پر اس دن تقریباً 300 کنیزوں کو سمندر میں پھینک دیا گیا۔ ان میں سے صرف ایک کنیز زندہ بچی، اسے ایک فرانسیسی جہاز کے ملاحوں نے ڈوبنے سے بچا لیا۔ ابراہیم اول نے تقریباً 8 سال حکومت کی۔ اس کا دور سلطنت عثمانیہ کے لیے ایک نقصان دہ عرصہ تھا۔ ابراہیم کو اس کی خاص کنیزوں اور وزیروں نے خوب لوٹا۔ وہ چونکہ ذہنی طور پر بیمار تھا، اس لیے اس میں فیصلہ کرنے کی اہلیت ہی نہ تھی۔ ابراہیم کو جو اس کی خاص کنیزیں اور وزیر کہتے وہ مان لیتا۔ ابراہیم اول کی ذہنی پسماندگی کا اندازہ آپ اس بات سے لگائیں کہ ایک مرتبہ اپنے کسی وزیر کی کسی بات سے خوش ہو کر ابراہیم نے اپنی 3 سالہ بیٹی فاطمہ کی منگنی اس وزیر سے کر دی۔ پھر اگلے ہی سال اسی وزیر سے ناراض ہو کر اسے موت کے گھاٹ اتار دیا۔ ابراہیم کو ہر وقت ٹھاٹ باٹ میں رہنے کی عادت بھی تھی۔ وہ حد سے زیادہ رقم محل کی تنظیم و آرائش پر خرچ کرتا۔ وہ قیمتی سے قیمتی لباس پہنتا۔ یورپ سے خاص ہنرمند سلطان کے پاس آتے، چھوٹے موٹے کام کرتے اور ان کے بدلے سلطان سے خوب مال و دولت بٹورتے۔ حتیٰ کہ ابراہیم سلطان خوشبو بھی بیش قیمتی استعمال کرتا۔ ان تمام فضول خرچیوں کی وجہ سے شاہی خزانہ خالی ہونا شروع ہو گیا۔
جب نوبت یہاں تک پہنچی کہ فوج کے سپاہیوں کو کئی مہینوں سے تنخواہ نہ ملی تو ابراہیم اول کی فوج نے اس کے خلاف بغاوت کر دی۔ جب مفتی اعظم نے فوج کی بغاوت دیکھی تو اس نے ابراہیم اول کے خلاف فتویٰ جاری کر دیا اور نتیجتاً سلطان کو اس کے عہدے سے معزول کر کے قید خانے میں ڈال دیا گیا۔ ابراہیم سلطان کا کم عمر بیٹا محمد اپنے باپ کی جگہ تخت پر بیٹھا۔ 18 اگست 1648 میں ابراہیم اول کو اس کی فوج کے ایک سپاہی نے قید کے دوران قتل کر دیا۔ ابراہیم اول کو استنبول کی مشہور مسجد حاجی صوفیہ میں دفن کیا گیا۔ دوستو، کیا ذہنی بیماری اور شہوت پرستی ابراہیم اول کے زوال کی وجہ بنی؟ ہاں یا نہیں؟ اپنا جواب ہمیں کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائیں۔ بہت بہت شکریہ۔